दोस्तों साथियों अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल दस्तक में इफ्तिखार मिर्ज़ा के साथ अडवा कनाडा से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय से मुस्तफ़ीज़ करें। पंजाब के अंदर एक बहुत बड़ा लैंड स्कैंडल, इमरान खान याजी की चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को क्या ऑफर। चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल साहब का एक और इम्तहान शुरू, और इमरान खान याजी की तरफ बढ़ते हुए कोर्ट मार्शल के कदम। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तारीखी किरदार क्या रहा है, इन तमाम पॉइंट्स को मैं डिस्कस करने की कोशिश करूंगा आज के इस वीडियो में। तो सबसे पहले मैं जिक्र करता हूं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तारीखी किरदार के हवाले से। इस चीज़ का मैं ख़ुद विटनेस हूँ, क्योंकि मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से उस वक़्त जद्दोजहद की जब मैंने अभी शऊर की मनाज़िल भी अभी तय नहीं की थी। तो अपने बॉयहुड में मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से, चाहे वो स्टूडेंट का प्लेटफॉर्म हो, वकला का प्लेटफॉर्म हो, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ओवरसीज़, तो इन तमाम प्लेटफॉर्म पर मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ही हमेशा वकालत की। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से ही पॉलिटिक्स की और उसी के नुक्ता नज़र को समझने की कोशिश की। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा फ़ौज के किरदार को महदूद करने की, हमेशा जो है ना ख़त्म करने की उसने हमेशा तकदो की है, कोशिश की है। बल्कि ना सिर्फ फ़ौज पाकिस्तान बल्कि तमाम अदारों को उनके आइनी हदूद में रहकर उनको रखना चाहती थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और उसी लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जद्दोजहद की, चाहे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो थी, शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, आसफ़ अली ज़रदारी या बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब। तो इनके ही क़यादत के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा सियासत के अंदर अदारों की, चाहे वो फ़ौज पाकिस्तान का हो या जुडिशरी का हो या कोई और अदारा हो, तो उनकी सियासत के अंदर मुदाखलत की हमेशा मुखालफत की है और आइंदा भी करती रहेगी। जबकि इमरान खान याजी ने हमेशा, बल्कि ना सिर्फ इमरान खान याजी इसके अंदर जो है ना इस अवाम के अंदर अकेला नंगा नहीं, एस्टेब्लिशमेंट की कोख से जन्म देने वाली तमाम जमातों ने एस्टेब्लिशमेंट को सियासत के अंदर धकेला है, उनसे बेनिफिट लिए हैं। और 9 मई का जो वाक़या हुआ, जो पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान के लिए 9/11 था, इमरान खान याजी ने फ़ौज के सियासी किरदार को मजबूत करने की मज़मूम साजिश की है। और अगर ये साजिश कामयाब हो जाती तो इस वक्त हमारा अदारा भी हो सकता है कि तबाही के दहाने पर खड़ा होता। मेरा मतलब है कि फ़ौज पाकिस्तान, मगर बर वक्त उन्होंने इस साजिश का मुकाबला किया। तो अब आते हैं जनाब पंजाब के एक अराजी स्कैंडल की तरफ। इमरान खान याजी वज़ीर आज़म था, बुज़दार पंजाब का वसीम अकरम प्लस जो वज़ीर आला था। तो उस वक़्त इमरान खान याजी के जितने भी करीबो जवार में लोग थे, पिंकी पीरनी के जितने भी करीबो जवार में लोग थे, उन्होंने पंजाब के अंदर ख़ुसूसी तौर पर अन्नी डाल कर रखी थी। KPK में भी यही सूरत हाल थी। पंजाब के अंदर चूँकि इमरान खान याजी का ख़ानदानी तल्लक जो है ना ये पंजाब के अंदर है, तो इमरान खान याजी की बहनों ने भी खूब हाथ साफ़ किए। पाकिस्तान की दौलत के ऊपर उन्होंने अपने बाप का माल समझकर इसको दोनों हाथों से लूटा। तो एक कभी लिया के अंदर अराजी ट्रांसफ़र हुई थी, तकरीबन जो है ना 5261 कनाल, और उसकी मालियत थी तकरीबन 6 अरब के करीब। तो इमरान खान याजी की बहन ने बुज़दार के साथ मिलकर, और उसके शोहर ने, इमरान खान याजी की बहन के शोहर ने, तो उन्होंने ये अराजी जो है ना ये 13 करोड़ के अंदर जो है ना हथियाई औने पौने दामों में ये लिया के अंदर ये ज़मीन ली। अब ये इस करप्शन के ऊपर इमरान खान याजी के बहनोई बहन और उस्मान बुज़दार और दीगर लोगों के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हो चुका है, और इनकी इस सिलसिले में गिरफ्तारी भी मुतवक्को है। और इमरान खान याजी इस ज़मन में रोला रप्पा भी डालेगा, PTI भी इसके अंदर रोला रप्पा भी डालेगी, मगर यह है कि ये मुकदमा है करप्शन का। तो करप्शन जिसने भी की है उसको करारे बाकी इसको सज़ा मिलनी चाहिए।
تو اب عمران خان نے جو چیف جسٹس صاحب کا کڑا امتحان ہے وہ کیا ہے؟ چیف جسٹس صاحب کا کڑا امتحان شروع یہ ہوا ہے کہ عمران خان نیازی کی طرف کورٹ مارشل کے قدم تیزی سے بڑھ رہے ہیں، کیونکہ آئے دن جو 9 مئی کا واقعہ ہوا، اس نے افواج پاکستان کے اندر بغاوت کی، اس نے کوشش کی، فوجی تنصیبات کے اوپر اس نے حملہ کیا، تو اس کے اندر جو ہے نا یہ فوج کے اندر بیٹھے ہوئے بھی کچھ لوگ ملوث تھے، تو جن کا آلریڈی جو ہے نا وہ ادارے کے وہ نرگے کے اندر آ چکے ہوئے ہیں، تو وعدہ معاف گواہ بھی آئے دن جو ہے نا یہ آ رہے ہیں، جن کی جیو فینسنگ کے ذریعے جن کی لوکیشن نہ صرف فوجی تنصیبات کی جو ہے نا قریب پائی جاتی تھی، بلکہ جہاں پر انہوں نے جا کر یہ وارداتیں کی، جیسے لاہور کا کور کمانڈر ہاؤس ہے، اس کے اندر جو ہے نا وہ گئے، انہوں نے اپنی ویڈیو ریکارڈ کرائی، انہوں نے وہ سوشل میڈیا کے اوپر انہوں نے پیغامات چھوڑے، تو وہ لوگ جو ہے نا یہ ابھی وعدہ معاف گواہ بن رہے ہیں، اعترافی بیان وہ دے رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام تر جو اس دن واقعات ہوئے تو اس کو عمران خان نیازی کی پشت پناہی حاصل تھی، ماسٹر مائنڈ عمران خان نیازی تھا، اور کچھ لوگوں نے تو یہاں تک بھی بولا کہ عمران خان نیازی نے ہماری ذہن سازی کی، 1 سال سے زائد کے عرصے سے ہمارے ذہنوں میں یہ زہر گھول رہا تھا فوج پاکستان کے خلاف، تو جس کے نتیجے میں 9 مئی کا واقعہ رونما ہوا، تو یقینی طور پر کورٹ مارشل کی طرف عمران خان نیازی جو ہے نا یہ جا رہا ہے، اس کی ایک بڑی وجہ ہماری جوڈیشری ہے، کیونکہ جوڈیشری کے پاس جو ہے نا وہ جاتے ہیں ریمانڈ کے لیے، تو وہ جناب بندے کر دیتے ہیں ڈسچارج، تو جوڈیشری بیسیکلی عمران خان نیازی کے خلاف یہ سازش ہے کہ اس کو جو ہے نا اتنا ریلیف دیتے ہیں کہ تمام ادارے، تمام سیاستدان، حکومت یہ سوچنے پر مجبور ہے کہ جوڈیشری کے اندر رہ کر قانون اور آئین کے مطابق عمران خان نیازی کا کیس نہیں لڑا جا سکتا، تو فوجی عدالتیں بھی جو ہے نا یہ بھی اس کو بھی کانسٹیٹیوشنل پروٹیکشن حاصل ہے، کیونکہ جب یہ سازش سویلین کے ساتھ مل کر افواج پاکستان کے اندر بیٹھے ہوئے کچھ لوگ کریں تو یقینی طور پر ان کے کورٹ مارشل کا جو ہے نا وہ راستہ کھلتا ہے، تو اسی چیز کو آگے لے کر یہ کورٹ مارشل عمران خان نیازی کا متوقع طور پر یہ ہوگا۔ بحیثیت ایک سیاست کے طالب علم میں عمران خان نیازی کے کورٹ مارشل کے حق میں نہیں ہوں، تو مگر جس طرح یہ ہماری عدالتوں کا رویہ ہے تو اس وقت کورٹ مارشل کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں بچتی، اور عمران خان نیازی کو اس حال میں پہنچانے کے اوورسیز یوتھیے بھی اس کے اندر جو ہے نا یہ پوری طرح ملوث ہیں، پاکستان میں انہوں نے جانا نہیں ہے، عمران خان نیازی کو جناب جو ہے نا پھٹے پر بچا کر وہ انہوں نے دم لینے کی ٹھانی ہوئی ہے ان کی محبت، مگر یہ کہ ایک بے عقل لوگوں کی دوستی سے بہتر ہے کہ ایک دانا دشمن آپ کا ہو، تو اوورسیز یوتھیے جو ہے نا یہ ایک بیوقوف دوست کا، ایک بیوقوف ہمدرد کا، ایک بیوقوف فالوور کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ عمران خان نیازی پاکستان میں کچھ کہہ رہا ہے، مگر اوورسیز یوتھیوں نے چیف آف آرمی سٹاف کے خلاف باقاعدہ جو ہے نا سوشل میڈیا کے اوپر مہم چلا کر رکھی ہوئی ہے، اور بڑی شرمناک مہم چلائی ہوئی ہے، مجھے تو وہ نام لیتے ہوئے بھی شرم آتی ہے جس طرح یہ اوورسیز یوتھیے چیف آف آرمی سٹاف کا جو ہے نا وہ ذکر کرتے ہیں، تو عمران خان نیازی نے کیا چیف آف آرمی سٹاف کو آفر کی یا اسٹیبلشمنٹ کو آفر کی؟ عمران خان نیازی اس وقت نکو نک کھویا ہوا، اس کو یہ نہیں پتا کہ اس نے کیا کہنا ہے، ایک ہی سانس میں ایک بات کرتا ہے، دوسری سانس میں وہ دوسری بات کرتا ہے، تو عمران خان نیازی نے جناب یہ رو ناکا ہو کر اس نے بولا کہ خدا کے لیے میرے ساتھ بات کریں، میرے ساتھ چیف آف آرمی سٹاف بات نہیں کرتے، اسٹیبلشمنٹ میرے ساتھ بات نہیں کرتی، میں آپ کو بات کرنا چاہتا ہوں، پاکستان کے لیے میں بات کرنا چاہتا ہوں، میرے ساتھ بات چیت کریں، تو دوسری طرف یہ کہتا ہے کہ قوم میرے ساتھ کھڑی ہے، قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہوتی تو اس وقت قوم باہر ہوتی، ہر بندہ جو ہے نا دبکا کر گھر کے اندر بیٹھا ہوا ہے، دبکا ہوا ہے، اور آپ کے لیڈر بھی آپ کو جو ہے نا یہ چھوڑ کر جا چکے ہیں، جو آپ کا سہارا تھا، جنہوں نے آپ کو اس حال میں پہنچایا غلط مشورے دے کر،
تو عمران خان نے ابھی بیسیکلی کیونکہ بات چیت ہوتی ہے سیاستدانوں سے اور سیاستدانوں نے راستہ نکالنا ہے، مگر ایک طرف جو ہے نا یہ آپ ٹرولنگ کر رہے ہیں، ٹرینڈ چلا رہے ہیں چیف آف آرمی اسٹاف کے خلاف، اور دوسری طرف آپ جو ہے نا یہ کہتے ہیں میں نے آپ کے ساتھ بات کرنی ہے۔ تو بات آپ نے کرنی کیا ہے؟ آپ تو چیف آف آرمی اسٹاف کو آرٹیکل جو ہے نا وہ آئین کے 244 کے جو ہے نا خلاف ان کو اکسانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو آپ تو چاہ رہے ہیں کہ اگر یہ اکسانے کا اگر یہ آپ پر لگے تو آرٹیکل 6 بھی آپ پر لگ سکتے ہیں۔ تو آپ کم از کم ایک ساؤنڈ مائنڈ ہو کر آپ یہ سوچیں کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ آپ نے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے یا آپ نے سیاستدانوں سے بات کرنی ہے؟ تو اگر اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہے تو جائیں جا کر کریں، کیونکہ سیاستدان جو ہے نا اس وقت متحد ہیں، تو وہ کسی بھی جو ہے نا مہم جوئی کو نہیں ہونے دیں گے پاکستان کے اندر۔ تو اس وقت ان کا دھات جو ہے نا یہ مسالی ہے، اور عمران خان نیازی چاہے جو مرضی آفر کرتا رہے، جس کو مرضی آفر کرتا رہے، تو اس کی دال گلنے والی نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ میرا ویلاگ واچ کرنے کے لیے۔ انشاءاللہ پھر کسی اگلے ویلاگ میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔